कैमरामैन रेडी सारे मोबाइल सारे साइलेंट पे कर दें। मिसबाउल हक चीफ सेलेक्टर हमारे साथ हैं, ये आपको फर्स्ट टेस्ट के लिए टीम जो है वो अनाउंस कर देंगे, अभी पढ़ के बता देंगे, ओपनिंग स्टेटमेंट देंगे। और रिक्वेस्ट है कि सब इस टेस्ट मैच से रिलेटेड क्वेश्चन रखें ताकि सबकी हम वो कर सकें। सेकेंडली मिसबाह आज टीम अनाउंस कर देंगे, कल टीम डिस्पर्स होगी परसों इस्लामाबाद के पिंडी के लिए, और आज आफ्टर द मैच कोई मीडिया टॉक नहीं होगी जी। ठीक है, क्यों जी? रेडी कैमरामैन? ओके, वी विल स्टार्ट जी, प्लीज। अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि सबको पता है कि लास्ट सीरीज और लास्ट टेस्ट मैच बड़ा अच्छा गया हमारे लिए, श्रीलंका से जीतने के बाद अच्छी शेप में है टेस्ट टीम। डिफरेंट अपोनेंट है बांग्लादेश, और बहुत ज़्यादा जाहिर है चेंजेस नहीं हैं, बट स्टिल दो चेंजेस हैं टीम में, जो प्रीवियसली टीम स्क्वाड था। डिपेंडिंग ऑन द कंडीशंस और जो एक कम्बिनेशन सोच रहे हैं टीम का अगेंस्ट बांग्लादेश, उनकी बैटिंग लाइनअप को देखते हुए एक्सपेक्टेड है कि शायद दो तीन लेफ्ट हैंडर्स तो मस्ट होते हैं उनकी बैटिंग लाइनअप में। तो दो चेंजेस हैं, फहीम अशरफ उस्मान चिनवारी की जगह और काशिफ भट्टी की जगह बिलाल आसिफ हैं। और रीज़न फिर वही कि जिस तरह आप लोगों ने लास्ट टाइम देखा पिंडी में हम लोग चार फास्ट बॉलर्स से खेले, कंडीशंस ऐसी ही थी, तो अगर ऐसी कंडीशंस मिलती हैं तो एक ऑलराउंडर, फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर, या अगर हम पांच बॉलर से जाएं तो हमारे पास ऑप्शन हो। और बिलाल आसिफ को लाने का मकसद लेफ्ट हैंडर्स को देखते हुए एक डिफरेंट ऑप्शन हमारे पास स्पिन की हो। काशिफ भट्टी इज़ डूइंग वेरी वेल, बट यासिर और बिलाल का कम्बिनेशन बनाने का ये मकसद है कि अगर लेफ्ट हैंडर्स होते हैं और दूसरी ऑप्शन हमें चाहिए हो तो हमारे पास वो मौजूद हो। टीम बता देता हूँ आपको, अज़र अली कैप्टन, आबिद अली, असद शफीक, बाबर आज़म, बिलाल आसिफ, फहीम अशरफ, फवाद आलम, हारिस सुहेल, इमामुल हक, इमरान खान, मोहम्मद अब्बास, मोहम्मद रिजवान, नसीम शाह, शाहीन शाह, शान मसूद एंड यासिर शाह। ओके, अब हम क्वेश्चंस लेंगे प्लीज। याकूब साहब, मिसबा, ये बिलाल आसिफ को काफ़ी देर बाद आपने चांस दिया, हालांकि उसकी परफॉर्मेंस बड़ी अच्छी थी ऑस्ट्रेलिया के ख़िलाफ़, तो इसको आप रेगुलर चांसेस नहीं आप देखेंगे कि क्योंकि लेफ्ट हैंडर तो हर टीम में होते हैं, बिलाल आसिफ ने परफॉर्म भी किया हुआ है, लेकिन इसको काफ़ी इग्नोर करने का दोबारा लाया गया है। नहीं जी, इग्नोर नहीं किया। अगर आपको याद हो तो जो अगस्त सेप्टेम्बर में पहला कैंप था कंडीशनिंग कैंप, ये उस वक्त से उस कैंप में भी था, और ऑब्वियसली इसको एकेडमी में भी ये रहा है और ट्रेनिंग भी की है, बॉलिंग भी कर रहा है, इवन मुशी भाई के साथ भी बॉलिंग कर रहा है, तो ये जितने भी प्लेयर हैं ये पूल में हैं। और सूटेबल जब टीम आती है और कंडीशंस, तो आप देखते हैं कि जी कौन सा प्लेयर हमने यूटिलाइज़ करना है। ऑब्वियसली हमारे पास इस टाइम उसके अलावा कोई ऐसा ऑफ स्पिनर नहीं है, और उसने परफॉर्म भी किया हुआ है, अभी वो अच्छी फॉर्म में है, अच्छी बॉलिंग कर रहा है, और अपोजिशन को देखते हुए उसकी जगह बनी है तो उसको टीम में डाला, और आगे भी यही होगा, जहाँ उसकी ज़रूरत होगी ज़रूर उसको यूटिलाइज करें।
سری لنکا کے خلاف کاشف بھٹی کو ٹیم میں آپ نے شامل کیا تھا لیکن ان کو موقع نہیں دیا گیا اس میں بھی. اب بنگلہ دیش کے خلاف پہلے ٹیسٹ میں بھی ان کو ممکنہ کھلاڑیوں میں شامل کیا گیا تھا لیکن انہیں ٹیم اسکواڈ میں نہیں رکھا گیا. اس پر جی کاشف پارٹ آف ٹیم ہے, وہی میں کہہ رہا ہوں کہ آپ اپوزیشن کو دیکھتے ہوئے یہ ڈیسیجن ہے. ادروائز کاشف بھٹی اچھی بالنگ کر رہا ہے, اچھا پرفارم کر رہا ہے, امپروومنٹ اس کی فٹنس میں بھی بہت زیادہ ہے, تو ہی از پارٹ آف دا ٹیم. آبویسلی اسکواڈ میں اگینسٹ بنگلہ دیش وہ پہلے ہی میں نے بتایا ہے کہ ڈفرینٹ ایک بالر یاسر کے ساتھ دوسرا بالر آف اسپنر رکھا ہے تاکہ ہمارے پاس ایک آپشن ہو, لیکن ڈیفینیٹلی بھٹی ہماری پلانز میں بھی ہے اور پارٹ ہے ٹیم کا. مصباح ادھر, ابھی پاکستان کرکٹ بورڈ نے تقریباً 1 ارب سے زائد روپے لگا کر قائد اعظم ٹرافی کا نیا فارمیٹ کرایا اور وزیر اعظم عمران خان صاحب کا جو وین تھا اس کے مطابق کرایا. آپ تیسری ٹیسٹ سیریز کے لیے آپ پاکستانی ٹیم کے ہیڈ کوچ ہیں, تیسری سیریز ہونے جا رہی ہے. ہم نے دیکھا ہے کہ آپ T20s کے اندر تو 10 کرکٹر ایسے سلیکٹ کر دیتے ہیں جو کہ PCB کے سینٹر کانٹریکٹ پہ نہیں ہیں, ینگسٹرز کو چانس دیتے ہیں, لیکن ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ایز اے چیف سلیکٹر مصباح ٹیسٹ سیریز کے اندر ینگ لاٹ کو یا جو قائد اعظم ٹرافی کے ٹاپر تھے ان کو چانس دینے میں آپ تھوڑے کترا رہے ہیں, یا قائد اعظم ٹرافی سے اس سال کچھ ایسا چہرہ نکلا نہیں ہے جس کو آپ ہوم سیریز میں ٹرائی کرتے ہیں اگینسٹ بنگلہ دیش؟ نہیں جی, ایسی کوئی بات نہیں ہے, کترا نہیں رہے. آئی تھنک کہ سارے ہم نے وہ شارٹ لسٹ کیے ہوئے پلیئر, اور ٹیسٹ کرکٹ میں ظاہر ہے آپ کوشش کرتے ہیں کہ تھوڑا سی ایکسپیرینس آپ کی جو ٹیم کھیل رہی ہے اس کو آپ کھلائیں. ابھی اگر دیکھیں آپ جہاں ضرورت ہے وہاں ینگسٹرز آئے, بالنگ ڈپارٹمنٹ میں آئے, بیٹنگ میں جہاں پہ ہماری سیٹل بیٹنگ لائن اپ ہے جو پرفارم کر رہی ہے اسی لیے زیادہ چینجز نہیں کر رہے, بٹ بیک اپ پہ بالکل ہماری پوری کانسنٹریشن ہے, فوکس ہے. ابھی بھی ایک دو پلیئرس کو جو جنہوں نے پرفارم کیا ان کو بلایا ہے اور آگے کے لیے دیکھیں گے. اور میں نے پہلے ہی کہا ہے کہ جو یہ PSL کے بعد اسپیشلی جب سیزن اینڈ ہوگا تو جو 2 مہینے میں ہمارا ٹارگیٹ ہے کہ ان سارے پلیئرس کو بلا کے ہم ان کو ان کی پراپر گریڈنگ اور ان کو پراپر چانس دے کے دیکھ لیں کہ ہاں جی کس پلیئر کو ہم نے کہاں یوٹیلائز کرنا ہے. تو سارے یہ پلانس میں ہیں, کوئی ایسی بات نہیں ہے, انشاءاللہ باری باری ان کو چانسز ملیں گے. مصباح, ICC ٹیسٹ چیمپئن شپ پاکستان کے لیے بڑی اہمیت کی حامل ہے, اور ایک تو ہمیں ٹیسٹ میچز کم ملتے ہیں, دوسرا اتنا گیپ آ جانا, مطلب کہ ایک ٹیسٹ فیبرری میں ہو رہا ہے, دوسرا تقریباً 2 مہینے کے بعد ٹیسٹ میچ ہوگا اور وہ بھی ICC ٹیسٹ چیمپئن شپ کا حصہ ہوگا, تو یہ کچھ ایز اے ہیڈ کوچ چیف سلیکٹر آپ کے لیے کچھ تھوڑا سا اچمبے کی بات ہے یا کچھ تھوڑا سا مشکل ہوئے گی آپ کو؟ بہت مشکل ہے یقین میں, اس پہ کوئی مطلب ایسی بات کرنا کہ جی نہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے, آئی تھنک بہت بڑا پرابلم ہے اسپیشلی میرے لیے نہیں پلیئرس کے لیے, کیونکہ جس پلیئر نے ابھی لاسٹ ٹیسٹ میچ کھیلا ہے اور اس نے اگر 100 بھی کیا ہے اور پھر آپ مہینے کے بعد یا 2 مہینے کے بعد جب کئی دفعہ اس سے بھی لمبا گیپ آ جاتا ہے آپ کھیلتے ہیں تو پھر ایک دفعہ پھر آپ کو اسٹارٹ کرنا پڑتا ہے. تو آئی تھنک اگر آپ کھیلنا شروع ہوتے ہیں تو ایٹ لیسٹ 3 یا 4 ٹیسٹ میچز آپ کے اکٹھے ہوں, اسی طرح آپ کی بیک ٹو بیک سیریزیں ہوتی ہیں تو اس میں ایک جو ردم ہوتا ہے آپ کی ٹیم کا وہ اسی طریقے سے چلتا ہے, آپ کا بالنگ آپ کی بیٹنگ ہر چیز, جب آپ کو 3 سے 4 ویک کا بریک آتا ہے تو پھر سے آپ کا اسٹارٹ ہوتا ہے. تو آئی تھنک یہ بڑی ڈیفیکلٹ چیز ہے میرے لیے بھی, کپتان کے لیے اور پلیئروں کے لیے بھی. اچھا مصباح بھائی, یہ بتائیے گا کہ ہم نے دیکھا ہے کہ کچھ لڑکے جو ہیں وہ بینچ پر بیٹھی 1-2 سیریز کے بعد جو ہے وہ ڈراپ ہو جاتے ہیں, جیسے کاشف بٹی ہیں, اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا عثمان صلاح الدین اور دیگر پلیئرز تھے. موجودہ سیریز میں بھی اگر دیکھا جائے تو اس سے پہلے فواد عالم سری لنکا کے خلاف بھی بینچ پر موجود تھے, کیا اس سیریز میں انہیں پلیئنگ 11 میں جگہ ملے گی کہ یا وہ بھی بینچ پہ بیٹھی ڈراپ ہو جائیں گے ٹیم سے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ کا جو اسکواڈ ہوتا ہے 16 کا اسی لیے ہوتا ہے کہ جہاں جس پلیئر کی آپ کو ضرورت پڑتی ہے اور جہاں آپ کو لگتا ہے کہ ہاں اب ہمیں اس کی ضرورت ہے تو ہم اس کو کھلائیں گے. اوبویسلی 11 کھیلتے ہیں, 16 نہیں کھیل سکتے, اس میں کئی دفعہ انفارچونیٹ ہوتا ہے کہ جو بینچ اسٹرینتھ ہے وہ آپ کی ٹیسٹ نہیں ہوتی, اسپیشلی پھر اس قسم کی سیریزیں جب آپ ہر ٹیسٹ میچ ٹیسٹ چیمپئن شپ کا کھیل رہے ہیں تو آپ کوشش کرتے ہیں کہ جو آپ کی بیسٹ 11 ہے وہ کھلائیں, اس میں آپ یہ بھی نہیں چانس لے سکتے کہ چلیں ہم چینج کر کے دیکھ لیں کچھ. اوبویسلی سارے ہمارے یہ بینچ پہ جو بھی لڑکے ہیں ہم سمجھتے ہیں کہ اچھے پلیئر ہیں, بٹ
آئی تھنک جب جگہ بنتی ہے پھر ہی آپ ان کو کھلا پاتے ہیں. مصباح, ٹی ٹوینٹی میں تو بنگلہ دیش سے کوئی چیلنجنگ ثابت نہیں ہوئی, ٹیسٹ میں آپ کیسا کمپٹیشن دیکھ رہے ہیں؟ کیا پاکستان ٹیسٹ میں بھی ٹی ٹوینٹی والی دہرائے گا تاریخ؟ دیکھیں, کوئی گارنٹی نہیں ہے کسی بھی چیز کی. اگر کسی ٹیم نے ایک فارمیٹ میں اچھا نہیں کیا یا پاس میں اس کی پرفارمنسز کسی فارمیٹ میں اچھی نہیں ہے, یہ اس بات کی گارنٹی نہیں ہے کہ جو اگلا میچ آپ یا سیریز کھیلنے جا رہے ہیں آپ کو اس میں کوئی ٹف کمپٹیشن نہیں ملے گا یا آپ جیتے ہوئے. آئی تھنک کہ ہر میچ ہر سیریز میں آپ نے اپوزیشن کو ہمیشہ سوچنا ہے کہ یار وہ ہمیں ٹف کمپٹیشن دے گی اور آپ نے اپنی بیسٹ کرکٹ کھیلنی ہے. کبھی بھی آپ پہلے سے کوئی چیز ڈٹرمن نہیں کر سکتے کہ یار ایسی ٹیم ہے تو ہم آرام سے جیت جائیں گے یا یہ کر دیں گے. گٹ سی ٹیمیں ہوتی ہیں, ایسی ٹیمیں کسی بھی ٹائم, کیونکہ دے گاٹ نتھنگ ٹو لوز, ان پہ پریشر نہیں ہے, ہمارے لیے آبویسلی امپورٹنٹ ہے, تو ہم کہیں پہ بھی جو ہے وہ بالکل ریلیکس نہیں ہو سکتے. ہمیں اچھی پرفارمنس دینی ہے اور اگر ہم نے آئی سی سی ٹیسٹ چیمپئن شپ میں کہیں پہنچنا ہے تو اب جتنے بھی ٹیسٹ میچز ہیں ہمیں وہ جیتنے کی کوشش کرنی ہے اور اسپیشلی ہوم سیریز میں. مصباح بھائی, آپ جو فہیم اشرف ہیں انہوں نے کم بیک کیا ہے, ایز اے فاسٹ بولر کنسیڈر کر رہے ہیں سلیکشن کمیٹی یا اس کو ایز اے آل راؤنڈر کنسیڈر کر رہے ہیں, اس کو ریپلیسمنٹ ایز اے فاسٹ بولر کی؟ دیکھیں, پچھلی سیریز میں بھی تھوڑا سا ہمیں یہ تھا کہ اگر ہم کنسیڈر کرتے ہیں اپنے وکٹ کیپر کو چھٹا بیٹس مین, تو ہمارے پاس اگر ایسا بالر, پہلے ہم ایز اے بالر اس کو دیکھ رہے ہیں, آبویسلی دین نمبر سات پہ وہ بیٹنگ کر سکتا ہے. انفٹ تھا, ٹرافی پوری کیزن ٹرافی میں نہیں کھیلا لیکن فائنل میں 5 آؤٹ کیے اور بیٹنگ میں اس نے کنٹریبیوشنس کیے ہیں, ابھی جو میچز ہیں اس میں بھی اچھا کھیل رہا ہے. تو پانچ بالرز کی جو آپشن ہے اس کے لیے اگر آپ کو تھوڑا کشن ملتا ہے ساتویں نمبر پہ بیٹنگ کرنے والا ایسا, لیکن ظاہر ہے یہ ہمارے ذہن میں ضرور ہے کہ ہم ایز اے بالر اس کو اگر کنسیڈر کرتے ہیں کہ یہاں جی بالنگ آپشن ہمیں پوری دے گا. مصباح, ٹی ٹوینٹی میں تو ڈیفینیٹلی ہم ٹاپ پہ تھے اور وہ بہت نیچے تھے, تو ہم بڑے ایزی مائنڈ سے کھیلنے گئے, اب ٹیسٹ میں ہمارے اتنا ڈفرینس نہیں ہے رینکنگ میں, تو یہ کہیں بیک آف مائنڈ میں ہے آپ کے؟ دیکھیں, اپوزیشن کے بارے میں سوچنے سے زیادہ ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے کہ ہم اپنی ٹیم کے بارے میں سوچیں کہ ہم کیسی کرکٹ کھیلتے ہوئے آ رہے ہیں. آئی تھنک کہ جس طریقے سے ہم نے لاسٹ سیریز کھیلی اگینسٹ سری لنکا, دونوں ٹیسٹ میچز اور اسپیشلی لاسٹ ٹیسٹ, وہ ہم نے دیکھنا ہے کہ ہم نے ایسی کرکٹ کھیلنی ہے. ہم نے پازیٹیو کرکٹ کھیلنی ہے بیٹنگ میں بھی اور بالنگ میں, ہم نے اگریسو بالنگ کرنی ہے اسپیشلی ہمارے جو فاسٹ بالرس ہیں, تو یہ اس میں ہم نے امپروومنٹ لانی ہے اور بہتری کی طرف جانا ہے. باقی چیزیں میرے خیال میں سوچنے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے, اپنی کرکٹ کو امپروو کریں گے تو رزلٹ بہتر ہے. جی مصباح, ابھی آپ نے عثمان شنواری کے حوالے سے بتائیے گا, کیا ٹیم مینجمنٹ کا اعتماد ان کے اوپر کچھ کم ہو رہا ہے جو انہیں ٹی ٹوینٹی کے اسکواڈ میں بھی نہیں, پلینگ الیون میں نظر نہیں آتے, حالانکہ انہوں نے وکٹس لیے ہیں اور ابھی بھی ان کو آپ نے ریپلیس کیا ہے؟ دوسرا یہ کہ آپ نے کہا کہ پرفارمرس کو ہم نے یہاں پر بلایا ہے جو سائڈ میچ چل رہا ہے, تو قائد اعظم ٹرافی میں سلمان اور کامران اکمل دونوں نے بڑا پرفارم کیا ہے, تو ان کو نہ شامل کرنے کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیے, بات یہ ہے کہ سلمان کی جگہ ہمارے جو دونوں اوپنرز ہیں انہوں نے رنس کیے ہوئے ہیں, آبویسلی جب جگہ بنتی ہے پھر ہی آپ کسی کو بلاتے ہیں اور رضوان رنس کر